अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम वाला। आज मेरे पास इंतहाई एक मुसद्दक़ा ज़राए से इंतहाई अहम ख़बर है जो मैं आप लोगों से शेयर करने जा रहा हूँ, और वो ख़बर इंतहाई अफसोसनाक भी है पाकिस्तान के हवाले से कि मुबैना तौर पर मुसद्दक़ा ज़राए के मुताबिक और जाती उमरा और 180H के अंदर के ज़राए के मुताबिक जो इस वक्त जो निगरान सेटअप है उसका जो मुआहिदा है मरीम नवाज़ और नवाज़ शरीफ की ज़िद और ख्वाहिश के मुताबिक है, और निगरान सेटअप को जो तूल दिया जाएगा उसकी एक बहुत बड़ी शर्त है, वो ये है कि इमरान खान को एलिमिनेट करना है। मियाँ नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ जो हैं उनकी ये दोनों की मुश्तरका ख्वाहिश है, बल्कि ख्वाहिश नहीं ज़िद है कि इमरान खान को पाकिस्तान से, दुनिया से और पाकिस्तान की सियासत के पर्दे से बिल्कुल ख़त्म करना है। और इस पर मुक़्तदिर हल्के तैयार भी हैं, यानी उनकी इस ज़िद, उनकी ख्वाहिश और उनकी इस यानी शर्त पर जो हमारे मुक़्तदिर हल्के, हमारी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो मुत्फिक दिखाई देती है। समझ नहीं आ रहा, इंतहाई मुसद्दक़ा ज़राए के मुताबिक ये बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ और बता रहा हूँ कि इस बात की समझ नहीं आ रही कि हमारे मुक़्तदिर हल्के, हमारे जो निगहबान हैं, जो कि अब निगरान भी हैं, उन्होंने क्यों सरेंडर कर दिया हुआ है इस ख़ानदान के सामने। कौन सी ऐसी चीज़ है उनके पास कि जिसकी बुनियाद पर ये बिल्कुल पाकिस्तान को दीवार से लगा चुके हैं। और पहले तो मैं आपको बताऊं कि पहले पाकिस्तानी अवाम जो है उनकी राय ये थी, अक्सरियत की राय ये थी, मैं आपको बताता हूं कि जो डिस्कस होता था या जो पाकिस्तानी अवाम से उनकी राय आती थी वो ये थी कि शायद PDM की 14 जमातें मिलकर इमरान खान और पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट और आर्मी का टकराव करवा रही हैं हुकूमती मशीनरी इस्तेमाल करते हुए। लेकिन हुकूमती मशीनरी इस्तेमाल करते हुए ये एक दोनों को आपस में टकराव और लड़ाई का समा पैदा करती हैं। अब वो जो है वो भी ख़त्म हो गया। वो जो एक अंदेशा था या एक हम भी ये सोचते थे कि अल्लाह करे ऐसा ही हो कि ये जब जाएं तो उसके बाद एस्टेब्लिशमेंट कम अज़ कम निगहबान ही रहें, निगरान ना बन जाएं। लेकिन उनके जाने के बाद ये साबित हो रहा है कि हमारे निगहबान जो है वो निगरान बन चुके हैं, और निगरान सेटअप का लंबे अरसे के लिए जो जरदारी, नवाज शरीफ और मरीम का मुत्फिक होना, वो सिर्फ उसकी एक शर्त है कि इमरान खान को सियासत से हमेशा के तौर पर खींच निकाला जाए। और हमारी जो मुक़्तदिर हल्के, हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट है वो सिर्फ दो चीज़ों की यानी उसे उस पैमाने पर तोल रही है। एक अवामी जो रिएक्शन है उसको तो उन्होंने कर्टेल कर लिया हुआ है 9 मई के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से, लेकिन अब इंटरनेशनल जो है वो लॉबिंग हो रही है और एक इन्वायरमेंट क्रिएट की जा रही है, और मुनासिब वक्त आने पर ये अमल भी कर दिया जाएगा। मेरी मुसद्दक़ा तरीन इतलात के मुताबिक अब आखिरी टास्क जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान को ख़त्म करना है, और उसकी तमाम शराइत तय हो चुकी हैं। निगरान सेटअप लंबा चलेगा और निगहबान ही निगरान सेटअप के मालिक हैं। जो पहले मालिक थे वही अब मालिक हैं, और पहले कम अज़ कम वो पर्दा नशीं थे और PDM की 14 जमातें मुर्दे इल्ज़ाम ठहराई जाती थी, लेकिन अब वो खुल के सामने आ गए हैं। तो मेरी गुजारिश है, मैं आपको ये एक क्लिप सुनाता हूँ जो मैंने अप्रैल 2022 के वाक़े और इमरान खान की हुकूमत को गिराने से पहले कहा था। आज 16-17 माह में वो सेम वही जो मैंने उस वक्त कहा था सेम वही हो रहा है। आप ये सुन लें, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। अगर ऐसा होने जा रहा है, अगर अमेरिका की धमकी पर अफवाज पाकिस्तान की आला क़यादत डर के इमरान खान को हटाने जा रही है कि उसके बाद नताइज क्या होंगे, तो फिर ये याद रखें कि इस वक्त आर्मी और पाकिस्तान की अवाम जो है वो आमने सामने होगी, और नफ़रत की वो दीवार जो अमेरिका अफवाज पाकिस्तान और अवाम के दरमियान में खड़ी देखना चाह रहा है वो उसमें कामयाब होगा। और इस वक्त नफ़रत जो है
پہلی مرتبہ افواج پاکستان کے بارے میں پاکستانی عوام نفرت سے ان کو دیکھے گی اور نفرت کرے گی پاکستانی افواج سے۔ جی، یہ آپ نے سنا ہے کہ 2022 میں رجیم چینج آپریشن سے پہلے یہ بات میں نے کی تھی، اور آج آپ دیکھ لیں، آپ خود کومنٹ باکس میں یہ بتائیں اور اپنی رائے کا اظہار کریں کہ آج وہ 100% انوائرمنٹ وہ ہے یا نہیں ہے۔ پاکستان آرمی اور پاکستان جو نگہبان تھے پاکستان کے، ان کے بارے میں عوام کی جو نفرت ہے وہ ڈھکی چھپی نہیں ہے، اور انہوں نے جو بھی عمل کیا ہے، یعنی آپ یہ ریسنٹلی 2-3 واقعات دیکھ لیں، 14 اگست میں پکڑ دکڑ دیکھ لیں، ارسلان کے والد کی وفات دیکھ لیں، یا جو ورلڈ کپ سے عمران خان کی وہ PCB سے اس کی کامیابی کے جھنڈے نکالنے سے لے کے ہر عمل میں ہماری اسٹیبلشمنٹ ننگی ہوئی ہے، اور ہماری اسٹیبلشمنٹ اس قدر ننگی ہوئی ہے کہ اب میں آپ کو بتاؤں کہ ان کے پاس اور کھونے کے لیے کچھ بھی نہیں رہا سوائے ان کے تن پر ایک چڈی کے۔ اب اگر یہ سمجھتے ہیں، میں حیران ہوں کہ اتنے بڑے ادارے اور اس کے سربراہان جو ہے، اتنے بڑے بڑے جرنیل جو ہیں، کیا ان کی جو عقل ہے وہ بالکل سلب ہو گئی ہے کہ وہ یہ دیکھ نہیں پا رہے، اور وہ کٹ پتلی بنے میں صرف ایک خاندان کے سامنے، اور صرف ان کی کرپشن نہیں بلکہ اپنی کرپشن بھی، اپنے ساتھیوں کی کرپشن بھی بچانے کے لیے وہ پاکستان کو اس حد تک لے کے چلے گئے ہیں کہ اب پاکستان کی عوام یہ سمجھتی ہے کہ انہیں بھارت کی فوج سے خطرہ نہیں ہے، انہیں افغانستان سے کوئی خطرہ نہیں ہے، انہیں اسرائیل امریکہ سے کوئی خطرہ نہیں ہے، انہیں پاکستان کے تمام دشمنان سے کوئی خطرہ نہیں ہے، انہیں سب سے بڑا خطرہ جو ہے وہ افواج پاکستان سے ہے۔ اور بدقسمتی سے افواج پاکستان کی بہت زیادہ قربانیاں تھیں، لیکن وہ قربانیاں چند جرنیل برباد کر رہے ہیں، اور چند جرنیل اپنی خواہشات کی تکمیل اور اپنی یعنی اقتدار کو طول دینے کے لیے اور اپنے ملک پر اپنی گرپ کو قائم رکھنے کے لیے ملک کو اس نہج تک لے گئے ہیں کہ عوام ان سے نفرت کر رہی ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ اب یہ جو اب اپنے ہر عمل سے دیکھ لیا کہ آپ جو بھی قدم اٹھاتے ہیں وہ ریورس ہوتا ہے۔ دنیا بھر میں جگ ہسائی ہوئی ہے آپ نے PCB کی ویڈیو سے جب عمران خان کو نکالا ہے، اور دنیا بھر میں تنقید کا نشانہ بنے، آپ ارشد شریف کے قتل پر تنقید کا نشانہ بنے، اور آپ اب تک کے جتنے بھی 17 ماہ کے عوامل ہیں، اگر اس کو ایک لمحے کے لیے کسی میٹنگ میں بیٹھ کے آپ اس کو انالائز کریں تو آپ کو ہر عمل ریورس ملا ہے، اور اس کو وہ باؤنس بیک ہوا ہے۔ اب خدا کے لیے یہ عمل مت کیجئے گا کسی کی خواہش پر، کسی کی ضد پر، کہ اگر واقعی آپ نے یہ کر دیا تو یہ ہمارے پاکستان کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگا۔ اور عوام جو جس نہج تک پہنچ چکی ہے، آپ نے بے شک خوف کی فضا سے انہیں کنٹرول کر لیا ہوا ہے، لیکن ان کے دلوں میں جو نفرت ہے اس سے کیسے کنٹرول کریں گے؟ خدا کے لیے یہ سوچیں کہ جب آپ بنگلہ دیش کی عوام میں، جب مشرقی پاکستان کی عوام کے دلوں میں نفرت تھی تو آپ اسے کنٹرول نہیں کر پائے تھے، اور آپ نے دنیا کی واحد تاریخی آپ نے سرنڈر کیا تھا، سائن کر کے آپ نے ہتھیار ڈالے تھے۔ اب خدا کے لیے کوئی ایسا تجربہ مت دہرائیں جس سے آپ باقی ماندہ پاکستان کو بھی کھو دیں۔ اور میری آپ سے التجا ہے کہ تھوڑا سا تھنک ٹینک جو ہے نا، اس کو بٹھا کے اس تمام حالات کا جائزہ لیں، اور اگر آپ نے واقعی یہ فیصلہ کر لیا ہوا ہے ان کی ضد اور خواہش پر، تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگا۔ اور عوام جو ہے وہ اس وقت تو خوف میں ہیں، لیکن ان کے خوف کے پردے آہستہ آہستہ چاک ہو رہے ہیں، اور آپ نے دیکھ لیا 14 اگست پر آپ کی تمام تر ضد اور خواہش کے باوجود PTI کے جھنڈے پاکستان کے جھنڈے کے ساتھ نکلے ہیں باہر۔ اب بھی خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں اور پاکستان کو ان کے نگہبان بن کے سوچیں، نگران بن کے مت سوچیں۔ اب کوئی PDM نہیں ہے جس کے پردے کے پیچھے چھپ کے آپ سب کچھ کرتے رہیں گے تو لوگ اس کی طرف دیکھیں گی کہ وہ کر رہی ہے۔ اب تو نگہبان آپ تھے جو اب نگران ہو چکے ہیں، اور اب تو باتیں ہونے لگیں ارسلان کے واقعے سے کہ آپ نے 8 سال پہلے جو آپ نے ISPR کا ایک گانا ریلیز کیا تھا کہ بڑا دشمن بنا پھرتا ہے جو بچوں سے ڈرتا ہے، تو وہ آپ نے آج سچا ثابت کر دیا ہے کہ بڑا دشمن بنا پھرتا ہے جو بچوں سے ڈرتا ہے۔ اللہ حافظ و ناصر۔